وفقنا وجميع المشتغلين. قال الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اس آیت شریفہ میں خداوند عالم نے شہر رمضان ماہ رمضان کی عظمت اور اس میں ہم پر واجب شدہ عبادت کی اہمیت کی طرف اشارہ فرمایا ہے. تعبیر واجب کی بجائے کتبہ کی تعبیر آئی ہے قرآن میں. دونوں وجوہ پہ دلالت کرتی ہیں، لیکن کتبہ کے لفظ جو ہے یہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی دین اور اساس شریعت میں اس کو، اس روزے کی عبادت کو خداوند عالم نے ثبت فرمایا ہے. اس تعبیر سے شاہ رمضان کے روزوں کی اہمیت کی طرف اشارہ ملتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا کہ خیال نہ کریں کہ یہ عبادت صرف رسول صلی اللہ علیہ وآلہ کی امت پر ہے، بلکہ بقیہ امتیں جو پیچھے گزر چکی ہیں رسول سے پہلے، رسول کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کی امت سے پہلے، ان پر بھی یہ عبادت تھی. اور تیسرا اہم مطلب جس کی طرف اشارہ کیا ہے آیت کے انہیں آخر میں، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. معلوم ہے کہ خداوند عالم کے قریب صرف متقی ہو سکتا ہے. جو متقی نہیں ہے اس کو خدا کے قریب، خدا کے صحیح بندے بننے کی توفیق حاصل نہیں ہوتی. اسی وجہ سے خداوند عالم قرآن کی دوسری آیت میں فرماتا ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یتقبل اللہ من المتقین. خدا صرف متقیوں کے اعمال قبول کرتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ جو ہے ہمیں عبادات کی قبولیت کی شرط اور اس نعمت کو ہمارے لیے آسان کرتا ہے کہ ہم اگر روزے رکھیں گے تو ہم متقی بن جائیں گے. جب متقی بن جائیں گے تو خداوند عالم ہمارے باقی عبادات بھی قبول کرے گا، اور باقی عبادات کی قبولیت کے ساتھ ساتھ ہمیں امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ کے خصوصی شیعوں میں شمار کرے گا. کیونکہ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہم سب کا عقیدہ ہے کہ خداوند عالم نے علی بن ابی طالب کو متقیوں کا امام بنایا ہے. جب ہم متقی بن جائیں گے تو ہمارے جمیع اعمال قبول ہوں گے اور ہم امیر المومنین کے خصوصی مشیوں میں، متقیوں میں ہو جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمارے عبادات بھی قبول ہوں گی اور ہمیں امیر المومنین کی خصوصی شفقت بھی حاصل ہوگی کہ ہم اس کے خصوصی شیعوں میں بن گئے. اس عبادت کو خداوند عالم نے بقیہ عبادات پر فوقیت دی ہے. ان میں سے یہ ہے کہ یہ عبادت صرف ایک جسم کے کسی خاص حصے سے مرتبط نہیں ہے، بلکہ سارے کا سارا جسم اس عبادت میں شریک ہوتا ہے. انسان جب قصد قربت سے روزہ رکھتا ہے تو اس میں اس کا عقیدہ شریک ہوتا ہے. جب کھانے پینے کو چھوڑتا ہے تو منہ اس عبادت میں شریک ہوتا ہے. جب انسان ہر عضو کو معصیت سے روکتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے تو تاکہ اس کا روزہ قبول ہو جائے. روایات سے ظاہر ہوتا ہے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ اگر انسان روزہ رکھے تو اس کے سارے کا سارا جسم روزے سے ہو، اس کی آنکھیں روزے سے ہوں،
تاکہ ادھر ادھر نہ جائیں, اس کے کان روزے سے ہوں, ایسی باتیں نہ سنیں جس کو سننا مناسب نہیں ہے یا جائز نہیں ہے. آنکھ اور ہاتھوں کی حرکت دائیں بائیں اس طرف نہ جائے جس سے کسی حرکت کو خدا قبول نہیں کرتا. پاؤں بھی اس طرف نہ چلے جہاں جانا جو ہے, جس طرف چلنا جو ہے خدا کو مقبول نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو سارے کے سارے جسم کا اس میں حصہ ہے. اس لیے اس عبادت کو خداوند عالم نے میں نے اپنے خاص عبادت شمار کیا ہے. اور بعض روایات سے ملتا ہے کہ خداوند عالم نے فرمایا کہ یہ صوم میرے لیے ہے, میں اس کا خصوصیت دوں گا. حالانکہ اس ہر عبادت کا اجر خدا دیتا ہے, لیکن اس صوم کو خدا نے اس عبادت کو دوسری عبادتوں پر فضیلت دی ہے. اس لیے ہمارے معصومین سلام اللہ علیہم اس عبادت کی اہمیت کے قائل تھے. بھلے ایسے کہ روایات سے ملتا ہے رسول اسلام ہمیشہ اکاس میں روزے میں رہتے تھے اور کبھی افطار نہیں کرتے تھے, بہت کم. اور کبھی انسان جب خیال کرتے تھے کہ مولا کبھی افطار نہیں کریں گے. اسی یہی حالت ان کی اہل بیت کی تھی. جناب زہرا اور جناب حسنین علیہ السلام بچپن سے, اور امیر المومنین کی یہی حالت تھی کہ اس نہ صرف ماہ رمضان کے روزے رکھتے تھے بلکہ بقیہ شہر میں جہاں باقی سال میں سال کے دنوں میں روزے رکھتے تھے سوائے ان دنوں کے کہ جس میں روزہ رکھنا جائز نہیں ہے, جیسے عید کا دن ہے مثال کے طور پر, یا سفر میں ہو انسان تو یہ بہت اچھی عبادت ہے. اس عبادت کی قبولیت سے ہماری بقیہ عبادت بھی قبول ہوں گی. اس زمان ہمارا فریضہ ہے کہ اس عبادت کو نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی اس کی بچپن سے عادت ڈالے. میں ایسے خاندان جانتا ہوں نجف میں بھی, باہر نجف کے باہر پاکستان میں بھی ایسے خاندان مجھے دیکھنے کی توفیق ہوئی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو چھوٹی عمر سے بھلے روزوں پر عادت ڈالتے تھے. اور بھلے میں بعض خاندانوں کے بارے میں مجھے پتہ ہے, بھلے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, کہ بعض کہتے ہیں مجھے پتہ نہیں ہے میں نے کب سے روزہ شروع کیا ہے. اور ایسے خاندان ہیں, ہم سب کا فریضہ ہے کہ ہم ایسے ہی خاندان اپنے لیے بنائیں اور اس کی مدد کریں. مرے افسوس کی بات ہے اس خاص شہر کی بعض اس امت کے فاسد لوگوں نے اہمیت کو نہ پہچانا. اس شہر میں امیر المومن جیسی شخصیت کو عبادت کے وقت بنے مسجد میں شہید کر دیا گیا ہوں. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ اس عبادت اس مہینے کی اہمیت عظمت کو دیکھیں, لیکن اس بدبخت امت نے اس عظمت کو سامنے نہ رکھا ہوں. ہمارا فریضہ ہے کہ ہم ابھی سے بھلے چند دن رہ گئے ہیں ماہ رمضان کے, اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو, اپنے اہل عیال کو اس عبادت کے لیے مہیا کریں. میری دعا ہے خداوند عالم ہم سب کو اس عبادت سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صل علی محمد و آل محمد.